The entire nation is looking at you accordingly, सेठी साहब. आपका मतलब है कि इंटायर नेशन इमरान खान कह रहा है कि काजी फाइजी साहब के ऊपर सारा पाकिस्तान देख रहा है. आप पहुंच गए कि मैं अगली बात क्या करने लगी. ये वही साहब हैं जिन्होंने काजी फाइजी साहब के ऊपर एक रेफरेंस किया था. अरे वो तो रियासत के बकौल उनके रियासत के हथकंडे थे. रियासत का गुस्सा था. अच्छा. हाँ, उसकी वजह से उनके खिलाफ वो ये सेकंड लास्ट पैराग्राफ जो है वो उसमें बता रहे हैं कि आपने भी तकरीबन कुछ बरस पहले फेस किया था स्टेट की का गुस्सा. और खान साहब ने फैसिलिटेट किया. हाँ, ये नहीं उन्होंने लिखा कि उन्होंने फैसिलिटेट ये हमने ऐड कर दिया. नहीं, वो तो देखिए ना, खान साहब और स्टेट जो थे एक थे ना. हाँ. सेम पेज तो इसी को कहते थे ना. तो हर चीज़ जो स्टेट करती थी वो खान साहब कहते थे हम मिलके कर रहे हैं. हाँ. हमें तो फख्र है. वो ड्रामा था ना. आज वो कहते हैं कि नहीं हमें तो पता ही नहीं था वो कह रहा है, वहाँ से आ रहा था. हाँ, तो अब वो अपना जो खाता बंद करके तो स्टेट का खाता. लेकिन उम्मीद उनको उन्हीं से है जिनके खिलाफ वो रेफरेंस गया था किसी जमाने में. हाँ, तो क्या वो कह रहे हैं 6-7 पॉइंट्स. जी 7 पॉइंट्स हैं. उन्होंने कहा कि अभी तक तो हमारी कोशिशें सारी बेकार गईं, ये भी उन्होंने लिख दिया. लेकिन 7 पॉइंट्स हैं और उसमें उन्होंने तोशाखाना का भी जिक्र कर दिया, फिर बहावल नगर इंसिडेंट का भी जिक्र कर दिया, फिर 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उनके लेटर का भी जिक्र कर दिया, फिर उसके बाद जितनी भी डिटेंशंस हुई हैं या जो ट्रायल चल रहे हैं उनका भी जिक्र कर दिया, फिर कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न जिन्होंने रिज़ाइन किया था 17 फरवरी को उसका भी जिक्र कर दिया, सीरीज़ ऑफ पिटिशन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से गई हैं उनका भी जिक्र कर दिया, रिजर्व सीट्स के मामले पर जो किरदार रहा उसका भी जिक्र कर दिया, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रॉब्लम्स हैं सबको इसमें कंटेन कर दिया. और ये लेटर भेज दिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को. चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिसीव भी कर लिया. क्या जवाब आएगा? अच्छा, अब जवाब तो बात की बात है कि किया क्यों स्टेज पे. हाँ, ये भी तो सवाल बनता है. क्या बात है. हाँ, देखिए पहली बात तो ये है कि खान साहब की एक पॉलिसी है वो बरकरार चल रही है. सऊदी अरेबिया को अटैक मरवत साहब के जरिए हो गया ना. लेकिन वो बाकी इमरान खान साहब ने खुद भी डिसोन कर दिया. उनका नहीं. हाँ, लेकिन वो हवा में रहेगी ना. ऐसी होता है ना, एक तरफ से करवा दिया दूसरी तरफ से कहा मैंने तो किया ही नहीं. जी. अब मरवत साहब को बड़े अहम है ना. उनके बहुत बड़े लीडर हैं. उनको उसका रिवॉर्ड भी मिल गया है. उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हेड का नॉमिनेशन भी आ गई है पीटीआई की तरफ से. ये सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट है इन द ऑपोजिशन, और वो मरवत साहब को दे दी उन्होंने, किसी और को नहीं दी. वो आपने उमर अयूब को नहीं दी, किसी और को नहीं दी, आपने मरवत साहब को दे दी. क्योंकि वो अच्छा घसीटते हैं. और ये जो पीटीआई वाले हमारे कुछ दोस्त हैं, हाँ, वो सारा वक्त ये कहते हैं कि नहीं मरवत की कोई अहमियत नहीं है. हाँ, ये तो खान साहब इसको फारग कर देंगे. ये जो बातें करता है हम शर्मिंदा हैं उन बातों से, हम दूर होते हैं. अभी ये सऊदी अरेबिया का जो स्टेटमेंट था उसके ऊपर सारे पीटीआई ये जाती मौक़िफ़ है, ये जाती हो गया. और बड़े लोग हैं जो कहते हैं छोड़ो मरवत की बात ना करें, वो तो नो बड़ी है. हालांकि खान साहब के लिए वो समबड़ी है. ठीक है. तो अब बात यह है कि एक तरफ सऊदी अरेबिया को अटैक कर दिया, उधर IMF को अटैक कर रहे हैं जी. ठीक. इधर आपने ये आर्मी चीफ को डायरेक्ट अटैक किया खान साहब ने जी. आपको पता ही है, ज़्यादा बात नहीं करते हम अपनी एहलिया के बारे में. एंड सो ऑन. खान साहब तो फुल फ्लैश फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं. बाउंसर पे बाउंसर कराई जा रहे हैं, यॉर्कर पे यॉर्कर कराई जा रहे हैं, और फ्रंट फुट पे आके बैटिंग कर रहे हैं. हाँ. चौके छक्के से कब तो बात ही नहीं करते. उसकी सिर्फ एक ही मकसद है कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ कोई समझौता नहीं करना. सिर्फ वहाँ पे खबर का भी तस्करा कर दें, 3 लोग तो पैचअप के लिए भी बिहाइंड द सीन्स एक्टिव हैं. मैं कोई नहीं, वो सब ड्रामा है. अच्छा. कोई अभी ये खबर आई है ना. जी. हाँ, कोई नहीं, वो मैंने चेक किया है, उसमें कोई पानी नहीं है. वो जो 3 नाम हैं कहीं कोई हकीकत नहीं. ओके. ये सिर्फ ड्रामे हैं. ओके. अच्छा, अब वो बड़े अच्छे लोग तो हैं ना कि यार किसी तरीके के साथ मुकमुकाओ, काम आगे चले, ये लड़ाई झगड़े के साथ पाकिस्तान को बड़ा नुकसान हो रहा है वगैरह वगैरह. वो अच्छे ख्वाहिश रखने वाले लोग हैं, मगर उनकी अहमियत कोई नहीं है. और ना इधर के हैं ना उधर के हैं. ये जिसे कहते हैं ना गुड़ियाँ उड़ा रहे हैं. अच्छा. गुड़ियाँ उड़ा रहे हैं. नाइस. चलो वहाँ पे उड़ा रहे हैं और कहीं नहीं. हाँ. अच्छा. या और वॉकिंग इन द पार्क. अच्छा. तो अब बात यह है कि ये खान साहब ने जो ख़त लिखा है इसकी कोई अहमियत नहीं है. इसकी सिर्फ अहमियत खान साहब के लिए है कि एक पूरा एजेंडा चल रहा है. अब आगे 3-4 दिन के अंदर पूरी एक ऑपोजिशन लॉन्च कर रही है मूवमेंट. ठीक है. उसको भी तो गर्म करना है ना. तो ये जो सारी जो बयानबाजी हो रही है अग्रेसिव, अब खान साहब का ये ख़त, दिस इज़ टू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट कि किसी सूरत में भी हम बातचीत नहीं करने के लिए तैयार. हम अग्रेशन पे हैं, हम प्रेशर पॉइंट्स कर रहे हैं ताकि ये कामयाब हो, लोग निकले बाहर. ये ना कोई हो कि जी खान साहब बैठ गए हैं या खान साहब कुछ और चाहते हैं और ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा. कन्फ्यूजन दूर करने के लिए. तो दिस इज़ वाई दिस लेटर वाज रिटन एट दिस टाइम. एंड बाकी आपने सवाल पूछा कि
قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا کریں گے؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ پکڑ کے اپنی فائل میں لگا دیں گے اور کچھ بھی نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کے خط کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. یا تو پٹیشنز تو ان میں جو ایشوز ہوں گے تو پٹیشنز آلریڈی چل رہی ہیں, چل رہی ہیں. اور پھر میں اگر قاضی فائز عیسیٰ ہوں تو میں سوچوں ارے بھائی تم کون ہوتے ہو یہ کہنے والے؟ تم نے تو یو آر پارٹ آف دا پرابلم ناٹ پارٹ آف دا سولوشن. آپ ہی نے تو یہاں تک لے آئے ہمیں جہاں جوڈیشری کے ساتھ یہ ہوا اور یہ ہوا یہ ہوا. خان صاحب کے زمانے میں جوڈیشری کے اوپر ٹھیک ٹھاک پریشر تھا نا, جس قسم کے فیصلے آ رہے تھے وہ ایکس چیف جسٹس سے, ٹھیک ہے نا, 2017 کے بعد تو وہ سارے ججز جو تھے وہ تو بڑے پرو پی ٹی آئی تھے, اور اس وقت کی جو جوڈیشری تھی اس کو آپ انڈیپینڈنٹ تو نہیں کہہ سکتے. اور یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں جس کے اوپر عمران خان صاحب نے ایک ریفرنس بھی فارورڈ کیا تھا. پریزیڈنٹ صاحب, ان کے پریزیڈنٹ صاحب نے کیا, وہ تو کئی گوشہ نشین ہو گئے. ہاں تو اب تو غائب ہو گئے کر کے جو انہوں جا کے ہیرو بنتے پھرتے ہیں. سو اب بات یہ ہے کہ I wouldn't pay too much attention to this. یہ اسی قسم کی چیز ہے جیسے خان صاحب نے خطوات ادھر ادھر لکھتے رہتے ہیں, یا وہ امریکہ میں کانگریس مین کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ جی کچھ کرو کچھ کرو, یا آئی ایم ایف کو لیٹر لکھتے ہیں, آئی ایم ایف کو لیٹر لکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر کوئی کوئی ری ایکشن نہیں آئے گا, کوئی رسپانس نہیں آئے گا. لیکن جو احتجاجی تحریک شروع ہو رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب جس نوعیت کی بیان بازی کریں آنے والے شوز کے لیے وہ ہوگا انٹرسٹنگ. بھی ڈسکشن کریں گے انڈین الیکشن 2024. انہیں دنیا کے سب سے بڑے اور سب سے اہم انتخابات سمجھا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نریندر مودی صاحب جو 2 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں وہ ناقابل شکست سمجھے جا رہے ہیں کہ اب کی بار تو 400 سے زیادہ سیٹس لے جائیں گے یہ لوک سبھا کی, اور نعرہ بھی یہی ہے. پہلے تو تھا مودی ہے تو ممکن ہے, اور اب ہے اب کی بار 400 پار. لیکن جہاں انڈین میڈیا میں نریندر مودی صاحب کے شادیانے بجائے جا رہے ہیں, ان کی اکنامک پالیسیز کو ڈسکس کیا جا رہا ہے, سراہا جا رہا ہے, تو دوسری طرف جو وہاں پہ کچھ کمیونٹیز ہیں وہ خوف کا بھی شکار ہیں. خصوصاً جو اپوزیشن ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ انڈیا ڈکٹیٹرشپ کا شکار ہونے جا رہا ہے, اور آئندہ الیکشنز تو شاید اس طرح بھی نہ ہو پائیں جس طرح بھی تھوڑے بہت کسی نہ کسی کے لیے گنجائش ہے. کیوں ہے خوف؟ اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ نریندر مودی کیا بننے جا رہے ہیں؟ دیکھیے یہ ڈبیٹ انڈیا میں چل رہی ہے. ایک سیکشن ہے انڈین لبرل کلاس کا کہ ہندوستان انڈر مودی ایک فاشسٹ رژیم بننے جا رہا ہے, یا بن گیا یا بننے جا رہا ہے. فاشسٹ سے مراد ان کا یہ ہے کہ جمہوریت کے جو ادارے ہوتے ہیں, انسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں, میڈیا ہو, عدلیہ ہو, بیوروکریسی ہو, ہیومن رائٹس آرگنز ہو, اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہوں, سول سروس کی انسٹیٹیوشنز ہوں, یہ سب جو ہیں یہ ہندوائز ہو رہی ہیں, اور یہ سیاسی طور پہ مذہب کو استعمال کیا جا رہا ہے. اور جو انڈیا کا جو اوریجنل بیس تھا جو جواہر لال نہرو نے رکھا تھا آف سیکولر انڈیا, اور سیکولر انڈیا کا بیس ختم ہو رہا ہے, اب ایک ہندو انڈیا بن رہا ہے. اور ہندو انڈیا کے ساتھ انڈیا کی جو مضبوطی تھی, انڈیا کمزور ہو جائے گا آگے جا کے, اور ایک اتھارٹیرین کنٹری بن جائے گا. یہاں تک لوگ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا پاکستان کا راستہ اختیار کر رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ انڈیا نے تو پاکستان کے بہت عرصے سے تنقید کرتا آ رہا ہے نا کہ پاکستان کے اندر تو 3 ملٹری ڈکٹیٹرشپس رہی ہیں, اور پھر کسی حکومت کو چلنے نہیں دیا جاتا. پھر اس کے علاوہ بھی ایک بہت اہم تنقید کی ہے دنیا نے کی ہے پاکستان کی, وہ یہ کہ ضیاء الحق کے آنے سے پہلے پاکستان بھی ایک سیکولر ملک تھا. اس کی کانسٹیٹیوشن ایک سیکولر کانسٹیٹیوشن تھی. سیکولر سے مراد یہ ہے کہ ریاست کو غرض نہیں ہے مذہب کس کا کیا ہے, ہاں اپنا جس کا مذہب ہے وہ اپنا مذہب کرے, مگر مذہب جو قانون ہے ہمارے وہ جسٹس جو کہ اسلام کے بھی قانون ہیں ان کو فالو کرے گا. مگر یہ نہیں کہ جو اسلام کے اگزامپلز ہیں فرام ہسٹری اس کے بیسس کے اوپر کوئی قانون بنے گا. اچھا, ضیاء الحق صاحب نے آ کے اسلامائز کر دیا, آپ کی 1973 کانسٹیٹیوشن کو تبدیل کر دیا اس کے اندر, اور پھر شریعہ کورٹس وغیرہ بنانے شروع کر دیے. تو ایک سسٹم چل رہا تھا, اس کے ساتھ انہوں نے ایک دوسرا سسٹم شروع کر دیا. اب دونوں سسٹم ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, کنفیوژن ہو رہی ہے. کبھی اسلامک لا چلتا ہے, کبھی سیکولر لا چلتا ہے. اچھا, انڈیا کا یہ کہنا تھا کہ یہ ضیاء الحق صاحب نے جو کیا ہے, ابھی انڈین لبرلز کہہ رہے ہیں مودی بھی یہی انڈیا میں کرنے جا رہا ہے. اچھا, اور اس لیے پاکستان کی جو بربادی ہوئی ہے وہ اسی لیے ہوئی ہے کہ ایک کنسسٹنٹلی ایک قانون نہیں ہے اور مختلف قانون ہیں. اور نمبر 1, اور نمبر 2 یہ جو تعلیم کے اندر مذہب کو لے کے آ گیا ہے ضیاء الحق صاحب, اس کی وجہ سے پاکستان آئسولیٹ ہو گیا. باقی دنیا ساری سیکولر ایجوکیشن ہے, پاکستان کے اندر سیکولر ایجوکیشن
سبٹاج ہو گئی ہے. کچھ حد تک ہے انگلش میڈیم سکولز میں، مگر باقی پبلک سکولز کے اندر سیکولر ایجوکیشن نہیں ہے، اس میں مذہب کا زیادہ رول ہے. اچھا، اب جس کی وجہ سے پھر آپ ایک آئسولیٹ ہو جاتے ہیں، یو سین ایز اے مسلم کنٹری رادر دین ایز اے ڈیموکریٹک کنٹری. اور دنیا میں آپ نے دیکھا جب سے یہ 9/11 ہوا اور اس سے پہلے بھی کہ ایک اسلام کے خلاف ایک پورا محاذ بن رہا تھا. وہ اس حد تک ہوا کہ اب سعودی عربیہ میں بھی ریورس گیئر لگا دیا ہے MBS نے، محمد بن سلطان نے. تو اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو بہت نقصان ہوا ہے ضیاء الحق کی اسلامائزیشن سے. کیوں؟ کہ وہ اسلامائزیشن نہیں تھی، وہ ایک پولیٹیسائزیشن تھی. ضیاء کو اپنی لیجٹمیسی کے لیے، کیونکہ اس کے پاس ووٹ نہیں تھا، تو اس نے پھر مذہب کو استعمال کیا کہ جی کہ میں تو ایک قسم کا اسلام لانے والا ہوں، اور اس کا سہارا لیا اور اس سے اسلام کو سیاسی طور پہ ایک کلوک پہنا دیے، ایک کپڑے پہنا دیے اپنی سیاست کو اسلام کے، اس کو لبادہ اوڑھ دیا. تو جس کی وجہ سے ہمارا سارا تعلیم کا جو سسٹم ہے وہ ہم اب انٹیگریٹ ہوئے ہیں دنیا کے ساتھ، مگر ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ ہمیں انٹیگریٹ نہیں ہونے دیتا دنیا کے ساتھ. کیونکہ جب دنیا مانگتی ہے وہ پروفیشنلز مانگتی ہے، وہ ریلیجس اسکالرز نہیں مانگتی.